صرف 20 روپے میں بھی بزنس سٹارٹ ہو سکتا ہے۔ ویڈیو دیکھیے اور فیصلہ خود کیجیے۔ ہمارے ہاں اتوار کو سبزی وغیرہ کا بازار لگتا ہے۔ میں حسب معمول سبزی خرید کر نکلا تو میرا ایک 12 سالہ افغانی شاگرد مجھ سے ٹکرا گیا۔ اس کے کندھے پر کچھ شاپرز پڑے ہوئے تھے اور وہ بیچ رہا تھا۔ مجھ سے الیکس لیک کر کے وہ بھیڑ میں گم ہو گیا۔ آج میں نے اس سے اتفاقاً سوال کیا کہ تم نے سبزی بازار والے دن کتنے پیسے کمائے؟ کہنے لگا 700 روپے۔ میرا چونکنا بنتا تھا۔ میں نے دوسرا سوال کیا کہ کتنے پیسے لے کر منڈی گئے تھے؟ جواب سن کر ایک بار پھر میرے چونکنے کی باری تھی۔ کہنے لگا، صرف 20 روپے لے کر بازار میں داخل ہوا اور 700 روپے کما کر نکلا۔ بچے نے تفصیلاً بتایا کہ میں نے شروع میں 20 روپے کے 5 بڑے شاپرز خریدے اور 10 روپے فی شاپر کے حساب سے 50 کے بیچ دیے۔ پھر 10 روپے سائڈ پے کر کے 40 کے 10 شاپرز لیے اور 100 روپے میں بیچ دیے۔ پھر 20 روپے سائڈ پے کر کے 80 روپے کے 20 شاپرز لیے اور 200 کے بیچ دیے۔ ان پیسوں سے 40 روپے سائڈ پے کر کے 160 روپے کے 40 شاپرز لیے اور 400 میں بیچ دیے۔ یوں میرے پاس 460 روپے جمع ہو گئے۔ پھر میں نے 80 روپے کے شاپرز لیے اور 200 کے بیچ دیے۔ یوں میں نے شام تک 700 روپے کما لیے۔ مجھے اس تفصیل نے ایک بار پھر چونکنے پر مجبور کر دیا۔ بچے نے مزید کہا کہ میں اس طرح پیسے جمع کر رہا ہوں، میں نے ایک دن بڑا کاروبار کرنا ہے۔ اب آپ بتائیے کہ بچہ بڑا ہو کر ایک کامیاب تاجر بنے گا یا نہیں؟ بچے نے پہلے ایک منفرد آئیڈیا سوچا، پھر بازار کی ڈیمانڈ دیکھی کہ ہے یا نہیں۔ تو بچہ اس نتیجے پر پہنچا کہ لوگوں کے پاس سبزی زیادہ ہونے کی وجہ سے سنبھالی نہیں جاتی اور انہیں بڑے شاپرز کی ضرورت پڑتی ہے، اور بچہ یہ بھی جانتا ہے کہ ضرورت بکتی ہے، پروڈکٹ نہیں بکتی۔ پھر بچے نے اس دکان کی تلاش کی جہاں سے اسے ہول سیل ریٹ پر معیاری شاپرز مل سکیں۔ اب بچے نے محنت، اخلاص اور لگن سے شام تک 20 روپے لگا کر 700 روپے کما لیے، اور یوں مجھے وہ پورا بزنس سکھا گیا۔ اگر آپ بھی آگے بڑھنا چاہتے ہیں تو بچے کے اس واقعے کو غور سے بار بار دیکھیں اور شروع ہو جائیں۔ یقیناً ایک بہترین مستقبل آپ کا منتظر ہے۔ مزید اس طرح کی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے آپ ہمارا پیج ڈیلی پاکستان بھی لائک کیجیے۔ اپنے میزبان یاسر شامی کو اجازت دیجیے۔ اللہ حافظ۔